जैसे कोई मोहब्बत करने वाला शख्स किसी से मोहब्बत करता है लेकिन मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाता, उसकी मोहब्बत का उसको कोई फ़ायदा नहीं होता क्योंकि उसने इजहार नहीं किया। लेकिन जब वो अपनी मोहब्बत का इजहार करता है तब अगला भी उससे मोहब्बत करना शुरू करता है और इस तरह दोनों को मोहब्बत का पता चलता है। खुदा के साथ मोहब्बत यानी आपका ईमान है, लेकिन मोहब्बत का इजहार वो आपके अमाल हैं कि किस तरह आप अपनी ज़िंदगी में वो अमाल सरअंजाम देकर अपनी मोहब्बत का इजहार अपने खुदा के साथ करते हैं। सफ़र बहुत अच्छा चल रहा था तो मैंने सोचा मैं आपको भी साथ ले लूं ताकि आप भी हमारी बातचीत का हिस्सा बन सकें और हम मिलकर सीख सकें ईमान क्या है और अमाल क्या है। दिल भाई, जैसा कि आप टॉपिक के बारे में बात कर रहे थे, ईमान और अमाल, जब आप बात कर रहे थे तो फ़ौरन मेरे जहन में एक खूबसूरत ज़बूर चलना शुरू हो गया, आपे ऊपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा। वाह वाह। तो बहुत अच्छा हो अगर हम सब मिलकर सिताइश करें और ये ज़बूर जो है मिलकर गाएं, और मैं चाहूँगा कि पादी साहब ये इंस्ट्रूमेंट भी हमारे साथ प्ले करें। वेरी गुड, चलिए हम मिलकर खुदा उनकी प्रस्तिश करते हैं। यस। आपे उपरो हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, आपे उपरो हथ वधा के मैनू रब बचावेगा। ओह डूंगे पानी विचों मैनू खींच ले जावेगा, आपे उपरों हथ वधा के। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। आपे उपरों हथ वधा के। मेरे बारे धोती दुश्मन जिन्ना वैर बताया है, मेरे बारे धोती दुश्मन जिन्ना वैर बताया है। ओना कोलों मेरे रब ने मैनू आप बचाया है, ओना कोलों मेरे रब ने मैनू आप बचाया है। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा। ओह डूंगे पानी विचों मैनू खींच ले जावेगा, आपे उपरों हथ वधा के। Praise the Lord, hallelujah। ओ जोर मेरा है। खुदावंद हमारा जोर है, हमारी ताकत, हमारी कुव्वत, सब कुछ खुदावंद हमारा है। हालेलुया। अमन भाई आपने बहुत खूबसूरत गीत गाया और साइमन भाई आपने भी बहुत अच्छा गिटार बजाया। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा का, खुदावंद ने आपको बड़ा खूबसूरत तोड़ा दिया है कि आप गिटार बजाकर खुदावंद की प्रस्तिश करते हैं और आप गीत आवाज़ के ज़रिए खुदावंद की प्रस्तिश करते हैं कि खुदावंद ने आपको ज़बरदस्त आवाज़ दी है। और अभी चूँकि आपने जो मुझे पॉइंट बताया वो पॉइंट आपका आ चुका है, तो अभी मैं गाड़ी को रोक रहा हूँ, तो ये आपका पॉइंट है। जैसे आज बात कर रहे थे ईमान और अमाल के बारे में, तो बाइबल मुकद्दस में बहुत सारी जगहों पे हमें अमाल और ईमान के बारे नज़र आता है। तो पादरी साहब, जैसे अब्राहम का वाक़या में नज़र आता है कि कैसे वो अपने ईमान पे कायम रहा और फिर उसके साथ साथ ना सिर्फ ईमान पर कायम रहा बल्कि उसने अमल करके भी दिखाया कि जब खुदा ने उसको कहा कि अपने बेटे को मेरे लिए कुर्बान कर दे, तो उसने वो अमल करके दिखाया। तो इसी तरह आप ईमान और अमाल को बाइबल मुकद्दस में से और किस तरह लेते हैं?
ہاں جی، جیسے کہ یعقوب کے خط میں بھی لکھا ہے کہ ایمان بغیر اعمال کے بیکار ہے. جی جی. اور پھر یعقوب کے خط میں ہی لکھا ہے کہ ایمان اور اعمال ایسے ہیں جیسے روح اور بدن ہے. ہاں. یعنی روح بدن میں سے نکل جائے تو تو بدن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کوئی فائدہ نہیں ہے، جی مردہ جی. ہو جاتا ہے. ہاں. تو اسی طرح دونوں چیزیں لازم المظلوم ہیں. جی. تو اس لیے جب تک ایمان اور ساتھ اس کے اعمال نہیں ہوتے جی جی. اس وقت تک نامکمل ہے. نجات اگر پانی ہے، جی جی. نجات ہے، جی جی. تو وہ ان دونوں چیزوں کو برابر لے کر ہمیں لے کر، یعنی کہ چلنا ان ہوگا. دونوں کا توازن بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. جب ہم بائبل مقدس میں سے ایک حوالہ دیکھتے ہیں کہ لوکا کی انجیل میں جی جی. دو شخص جو ہیں ہاں. وہ دعا کر رہے ہیں. ہاں. ایک فریسی ہے ہاں. اور ایک مسئول لینے والا ہے. جی جی. اور فریسی جو ہے نا وہ اپنے ان کاموں کو، وہ جو اس نے نیک امال کیے، ان نیک امال کو اپنے کو جتلاتا ہے کہ میں دہ یقی دیتا ہوں، میں ظالم نہیں ہوں، میں بے انصاف نہیں ہوں. لیکن وہ شخص جو دنیا کی نظر میں دیکھتے ہیں کہ یہ گناہگار ہے، رسول لینے والا ہے، وہ اپنی چھاتی پیٹ پیٹ کر کہہ رہا ہے کہ خدا کہ میں گناہگار ہوں، تو مجھے معاف کر دے. بالکل. تو اس لیے اعمال پہ ہی تکیہ نہیں کرنا بلکہ ایمان اور اعمال دونوں پر تکیہ کرنا ہے. آپ پھر ہم چلیں گے آگے. آپ کی بات کو ایسے ہی میں آگے بڑھاتا ہوں کہ بہت دفعہ آج میں نے دیکھا ہے کہ لوگ خدا کے گھر میں آتے نہیں ہیں لیکن اپنے ہدیہ جات بھیجتے رہتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں خدا کے گھر میں آ کر عبادت کرنا اولین ہے. جب ہم خدا کے گھر میں آتے ہیں جی جی. اور خدا کے کلام کو سنتے ہیں، جی جی. اور خدا کے کلام کو سننے سے ایمان پیدا ہوتا ہے. جی بالکل. اور جب ایمان پیدا ہوتا ہے تو پھر اگلا کام جو ہے وہ ہمارا عمل کرنے کا. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ لوکا کی انجیل میں لکھا ہمیں ایک ملتی ہے، وہ 12 سال سے عورت بیمار ہے اور اس کے خون جاری ہے. بالکل. اب اس نے سنا تھا کہ کہ یسوع مسیح ہے جو ایک نجات دہندہ ہے، وہ نجات دیتا ہے، وہ گناہوں کو معاف کرتا ہے اور وہ بیماریوں کو دور کرتا ہے. اب یہ بات اس نے سنی ہے اور سن کر اس نے اس پر عمل کیا ہے. اور عمل کیا ہے اس کا کہ وہ چل کر یسوع کے پاس گئی ہے. اور جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اسی وقت اس کا خون بہنا جو ہے بند ہو گیا. کیونکہ اس نے ایمان اور عمل دونوں چیزیں کی ہیں. ایمان لائی ہے یسوع مسیح پر اور پھر اس نے عمل کیا ہے. اور ایمان کہاں سے ملا اس کو؟ سننے سے. اور جیسے کہ رومیو کے خاتمہ میں ملتا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. بالکل ایسے ہی ہے. اور جب عمل نہیں ہم کر پاتے تو اس وجہ سے ہماری زندگی میں وہ مشکلات نہیں نکلتی اور پھر ہم اچھی زندگی نہیں گزارتے. ایمان کے ساتھ آپ کی زندگی میں اعمال بہت ضروری ہے کہ جب ہم ایمان اور اعمال دونوں کو یکجا متفق کر کے ایک توازن میں لے کر زندگی گزاریں گے تو خدا ضرور ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرے گا. آج کے سفر میں، آج کی بات چیت میں میرا ایمان ہے آپ نے بہت ساری برکات کو حاصل کیا ہوگا. آج کے سفر کا یہیں اختتام ہوتا ہے. ملیں گے آپ کو ایک نئے سفر میں نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.